شہباز شریف حال ہی میں امریکہ کا دورہ کر کے آئے ہیں، جہاں پر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں انہوں نے خطاب بھی کیا۔ ابھی اس دورے کے دوران خبر یہ سامنے نکلی تھی کہ شہباز شریف جس ہوٹل میں رہ رہے ہیں اس ہوٹل کا کرایہ دوستو $5,500 تھا، تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 17 سے 18 لاکھ روپے جو ہے وہ ایک دن کا کرایہ اس ہوٹل کا تھا۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ وہاں صرف شہباز شریف نہیں رہ رہے بلکہ پوری ٹیم جو شہباز شریف کی گئی ہے، ان کے الگ الگ رومز لیے گئے ہیں۔ تو کروڑوں روپیہ دوستو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دورے پر شہباز شریف نے اس قوم کا لگایا ہے، جبکہ ان کی بیٹی نے امریکہ میں ایک اشتہار صرف لگانے کا 2 کروڑ روپیہ نیو یارک کی جو ایک کمپنی تھی اس کو ادا کیا ہے۔ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کی عوام کے ٹیکس کے پیسے کو یہ کس طرح جو ہے وہ خرچ کرتے ہیں۔ اب ڈاکٹر عارف علوی جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے بھی خبر سامنے لے کر آ گئے ہیں کہ عمران خان نے کتنے ہزار ڈالر کا جو تھا وہ کمرہ امریکہ میں لیا جب وہ وزیر اعظم تھے۔ تو آپ خود فرق کریں دوستوں کہ کون پاکستان کے لیے بہتر ہے کون نہیں، یہ ویڈیو دیکھیں پھر اس پر بات کرتے ہیں۔ کہ میرے ساتھ وہ جب سفر کیا تو کبھی ہم تھرپارکر میں آسمان کے نیچے مچھروں میں سوئے، کبھی ہم کہیں سوئے، کبھی ہم کہیں سوئے، کبھی ہوٹل کا کرایہ ہم دونوں مل کر افورڈ نہیں کرتے تھے تو ایک کمرہ لے کر دونوں سوتے تھے۔ اس سارے انداز سے گزرا۔ جب امریکہ گیا تو کسی نے 7 سٹار ہوٹل میں ٹھہرا دیا، وہاں بھی ٹھہر گیا، مگر جب ریاست کے ساتھ گیا وہ امریکہ تو وہ اپنی ایمبیسی کے کمرے میں سویا۔ تو بڑی بات، کوئی کروڑوں روپے نہیں بچا لیے انہوں نے، کروڑوں روپے نہیں بچا لیے۔ یہ شہباز شریف صاحب ابھی امریکہ گئے تو نیو یارک کے ہوٹل میں $5,500 کے کمرے میں ٹھہرے، ایک دن کے $5,500۔ تو فرق ہے نا، پھر یہ فرق ہی میری قوم کو پہچان لیا۔ اور جو اتنی اکثریت کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے وہ اسی مورل اکانومی کی وجہ سے۔ اور تو دیکھا دوستو آپ نے کہ جب کوئی پرائیویٹ وزٹ ہوتا تھا عمران خان کا یا کوئی سپانسر ہوتا تھا، تب تو عمران خان 7 سٹار میں رہتے تھے ان کے خرچے پر، کیونکہ وہ ان کو لے کر جا رہے تھے، پرائیویٹ وزٹ تھا۔ لیکن جب عمران خان حکومتی خرچے پر گئے تو عمران خان نے کہا کہ نہیں، میری قوم کا پیسہ ہے، اور وہ امبیسی میں رکے۔ جبکہ دوسری جانب دوستو لاہور جلسے کے حوالے سے عارف علوی نے کیا کہا ہے، جو لاہور میں پروٹیسٹ ہونا ہے پی ٹی آئی کا، آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان کی عوام یہاں بحالی، عدلیہ کی بحالی اور آئین کی بحالی کے اعتبار سے اور آئین کے اندر جو تبدیلی حکومت لانا چاہتی ہے، اس حوالے سے جو مقابلہ کر رہے ہیں اور جو رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، تو عوام ہی بنے ہوئے ہیں۔ کسی خواص کا امکان نہیں کہ یہ کام کر سکے، بلکہ ان کی کوشش یہ ہے کہ آئین کو پامال کر کر وہ اپنی چوری چکاری، بدماشی، ظلم اور زیادتی کا نظام وہ چلاتے رہے۔ اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف جو پروٹیسٹ کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں وہی ایک طریقہ ہے جو عوام کا حق ہے، عوام کو نکل کر پروٹیسٹ کرنا چاہیے۔ لہٰذا میں لاہور کے لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، آج میں لاہور آیا ہوا ہوں، کہ لاہور کے عوام سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ پرامن انداز سے پروٹیسٹ کرو۔ اور یہ آپ یہ دیکھیے کہ کمال ہے پی ٹی آئی کا کہ ہمیشہ پرامن رہیں۔ پولیس نے شروع کی ہے ان کے اوپر کاروائی، ٹیئر گیسنگ، لاٹھی چارج، مار پیٹ، مگر ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہمیشہ کی طرح جلسہ کرتے تھے، ایک گملا نہیں ٹوٹتا تھا۔ یہ پولیس نے ان کے اوپر ظلم کر کے تو یہ لوگ مقابلہ کرتے ہیں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ پرامن پروٹیسٹ بے انتہا ضروری ہے، کریں ضرور۔